ऐसे नहीं कीजिए, सोचिए। मेरी बात को नहीं सुनना है, मत सुनिए। अल्ताफ़ हुसैन की बात को नहीं सुनना है, मत सुनिए। किसी की बात को मत सुनिए, लेकिन ख़ुद तो थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश कीजिए, थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए। बिल्कुल शबीर भाई कि पाकिस्तान में जिससे इख्तिलाफ हो इसको गद्दार और काफिर कह दिया जाता है, तो मगर इसका नतीजा वही निकलेगा। पहले आपने एक बांग्लादेश बनाया था, यकीन माने बंगालियों ने बांग्लादेश नहीं बनाया है। बांग्लादेश बनाने वाली आपकी अपनी फ़ौज थी, जिसने इतने जुल्म किए, इतने सितम किए वहाँ पे कि वो जो एक अक्सरियत में थे, उन्होंने कहा कि भाई खुदा हाफिज़ पाकिस्तान, हम डन हो चुके हैं, हम नहीं रह सकते इस पाकिस्तान के साथ। आज यही रवैया आपको एक नहीं 5-5 बांग्लादेश देने वाला है। सिंधु देश, बलूचिस्तान, ग्रेटर अफगानिया, गिलगित बल्तिस्तान, लद्दाख का इलाका वो वापस हिंदुस्तान में जाना चाहता है, क्योंकि उसके ऊपर भी ज़बरदस्ती का कब्ज़ा किया हुआ है। कश्मीर, जिसको आप आज़ाद कश्मीर कहते हैं, वो भी आपके साथ नहीं रहना चाहता, वो भी इंडिया में वापस जाना चाहता है। सराय की बेल्ट जो है वो खुद आपसे बड़ी तंग है। जनूबी पंजाब कह के आपने उनको भूखा मार दिया है। फिर इसी तरह से आप देखें हज़ारवाल, वो भी आपसे बेजार आए हुए हैं। तो आपके साथ रहना कौन चाहता है? आप ज़रा सा सोचें ना थोड़ी देर के लिए कि आपके साथ रहना कौन चाहता है। और यकीन मानें कि मैं बहुत सारे मुख्तलिफ़ लोगों से मिलती हूँ, उसमें मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के लोग भी हैं, मुख्तलिफ़ कौमों के लोग भी हैं। मेरे बहुत सारे ऐसे भी लोगों से मुलाकात होती है जो पंजाबी हैं, ठेठ पंजाबी हैं। वो खुद आपसे तंग हैं। उनमें बाकायदा एक पंजाब में एक स्ट्रगल चल रही है जो अभी तक मंजर आम पे नहीं आई है, जो अखंड पंजाब या ग्रेटर पंजाब की मुहिम चलाना चाहती है, जो पाकिस्तान से आज़ादी चाहते हैं। और मेरे कुछ ऐसे दोस्त हैं जिन्होंने मुझसे एक बड़ा इंटरेस्टिंग जुमला कहा था। उन्होंने मुझे कहा कि बाजी आप लोग तो बड़े मज़े में रहेंगे, सिंधु देश अलग हो जाएगा, बलूचिस्तान अलग हो जाएगा, ग्रेटर अफगानिया अपना चला जाएगा, कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान वापस इंडिया को चला जाएगा। मुसीबत तो हमारी है। ये 6 लाख फौज जो अजाब है, बला है, डाइन है, चुड़ैल है, खून पीने वाली डाइन है, ये तो हमारे सर पे आके पड़ेगी। हम इसका क्या करेंगे? फारूक दादा भाई वो हमारे हीरो थे, हमारे शहीद हैं, और हम उनकी बहुत इज़्ज़त करते हैं, उनसे बहुत मोहब्बत करते हैं। हमें फ़ारूक दादा भाई के ऊपर फ़ख्र है, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी कौम में हज़ारों लाखों करोड़ों फ़ारूक दादा पैदा करे, जो इन जालिमों को, कातलों को, दहशतगर्द फ़ौज को वही सबक सिखाए जो फ़ारूक दादा भाई ने सिखाया था। दिफा का हक आप मुझसे नहीं छीन सकते। मेरी बहन के सर से चादर खींचेंगे, मेरे बाप के मुंह पे पेशाब करेंगे, मेरे भाई का मुंह बूट मार मार के उसकी ठोकरों से तोड़ देंगे, तो आरिफ राजा साहब चूड़ियाँ हमने भी नहीं पहनी हैं। यकीन माने चूड़ियाँ हमारी यहाँ औरतें भी नहीं पहनती हैं। हम तो वो कौम बन चुके हैं कि अब हमारे यहाँ मर्द नहीं, हमारी यहाँ ख़वातीन भी हथियार उठाएंगे, और आप देखेंगे। तो मगर मैं नहीं चाहती कि बेगुनाह पंजाबियों का खून बहे, क्योंकि मैं ख़ुद पंजाबियों से भी मैं मोहब्बत करती हूँ, और जो गरीब पंजाबी है, मज़लूम पंजाबी है, वो भी पिस रहा है, वो भी कुचला जा रहा है, उसके ऊपर भी जुल्म हो रहा है। मैं पंजाबियों के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, मैं उस जालिम तबके के ख़िलाफ़ हूँ, चाहे वो उर्दू बोलता हो, वो सिंधी बोलता हो, वो पश्तो बोलता हो, वो बलोची बोलता हो, वो पंजाबी बोलता हो, पोटोहारी बोलता हो, वो कोई भी ज़बान बोलता हो। जालिम सिर्फ जालिम होता है। दुनिया में 2 कौमें, या तो हुसैन है या यजीद है, हक है या झूठ है। उसमें 2 अलग अलग, तीसरी कोई चीज़ है ही नहीं, कोई गिरे एरिया होता ही नहीं उसके अंदर। तो मैं तो पंजाबी कौम के साथ हूँ, मैं अपने पंजाबी भाई और बहनों के साथ हूँ। उनके ऊपर जो जुल्म हो रहे हैं, ऐसे ऐसे गांव हैं पंजाब में जिसमें पूरे गांव में उन्होंने एक फ़र्द आपको अडल्ट ऐसा नहीं मिलेगा जिसके पास 2 किडनीज हो। लोग भूखे मर रहे हैं, अपने बच्चों को बेच रहे हैं, अपने बच्चों को के समेत खुदकुशियाँ कर रहे हैं, अपना एक एक गुर्दा बेच रहे हैं कि कुछ खाने पीने को उनको मिल जाए। इतने बुरे हालात हैं।
اور یہاں پہ وہی رونا ایک چل رہا ہے، بس روئے جا رہے ہیں، الطاف حسین الطاف حسین، الطاف حسین نے یہ کر دیا، الطاف حسین نے وہ کر دیا، الطاف حسین ایسے، الطاف حسین ویسے. ٹھیک ہے بھائی، ہم برے ہیں، بہت برے ہیں، تو آپ جائیے، آپ جا کے اپنا کام کیجیے، آپ کو جو صحیح لگتا ہے آپ کیجیے. آپ ہمیں ماریں گے، ہم آپ کو ماریں گے. آپ مجھے تھپڑ ماریں گے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں بیٹھ کے تماشا دیکھتی رہوں گی، انتظار کروں گی کہ آپ مجھے دوسرا تھپڑ ماریں گے؟ نہیں، ہم اب آپ کو اپنے اوپر ہاتھ نہیں اٹھانے دیں گے. ہم اب آپ کو اپنی ماں بہنوں کی عزتوں سے نہیں کھیلنے دیں گے. ہم آپ کو سندھ کے وسائل پہ قبضہ نہیں کرنے دیں گے. آپ نے چائنا کو سندھ کو بیچ دیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بیٹھ کے تماشا دیکھتے رہیں گے. ہم تماشا نہیں دیکھیں گے. یہ ہماری دھرتی ماں ہے اور ہم اس کا دفاع کریں گے، چاہے ہمیں کچھ بھی کرنا پڑے. ہم اس کے دفاع میں کھڑے ہوں گے اور ہم ہر قیمت پہ اپنی سندھ دھرتی کا دفاع کریں گے. اور بہتر یہ ہے کہ آپ یہ بات سمجھ جائیے، آرام سے سمجھ جائیے تو ہی اچھا ہے. اگر مشکل سے آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، ہم آدمی ہیں تمہارے جیسے، جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے. سیدھی سی بات ہے، سادی سی بات ہے. کوئی دھمکی نہیں ہے، کوئی کسی کے لیے کوئی ٹیررزم کا پیغام نہیں ہے. سمپل سی بات ہے کہ سیلف ڈیفenس کا میرا رائٹ بنتا ہے، میں اپنے سیلف ڈیفenس کے رائٹ کو استعمال کروں گی. کراچی کو نہ ہم صوبہ بننے دیں گے، نہ وفاق کے زیر انتظام جانے دیں گے، نہ ہم سندھ میں کسی قسم کی چائنا کی کالونیز بننے دیں گے. وعلیکم السلام نومی بھائی. نہ ہم سندھ میں کسی قسم کی چائنا کی کالونیز بننے دیں گے، نہ ہم اپنے پورٹس کے اوپر چائنا کا قبضہ ہونے دیں گے، نہ ہم چائنا کے وہاں پہ جو وہ اپنی فوجوں کو اتار رہے ہیں اور وہاں پہ نیول بیس بنانے کی کوششیں کر رہے ہیں یا چائنا کے وہاں پہ پورا سیٹ اپ ہو رہا ہے، یہ ہم ہونے نہیں دیں گے. تو میرا آپ سب بھائیوں سے اور بہنوں سے، دیکھنے والوں سے، آپ سب نے میرے ساتھ شامل ہوئے، میں آپ سب کی بہت شکر گزار ہوں. اور میں اس طرح سے اب کرتے رہوں گی. اگر آپ چاہیں تو آپ مجھے بتائیے گا کہ ہم مزید بھی آگے فیوچر میں اس طرح سے بات کریں گے. اور آپ بھی مجھے اپنی رائے بتائیے گا، ہم مختلف ٹاپکس کے اوپر بات کریں گے. لیکن آپ مجھے بتائیے کہ کیا مجھے یہ کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ ویلاگس بہت مختصر سے ہوتے ہیں اور اس طرح سے کھل کے بات نہیں ہو پاتی. بہت سارے سوالات رہ جاتے ہیں، شاید میں اس طرح سے نہیں کہہ پاتی ہوں یا میرے کہنے میں کوئی کمی رہ جاتی ہے. تو اس طرح سے ہم ایک دوسرے سے بات کر سکتے ہیں. آپ مجھے اپنے سوال بھیج سکتے ہیں. وعلیکم السلام محمد علی بھائی. تو ہم ایک دوسرے سے بات کر سکتے ہیں، حالات پہ غور کر سکتے ہیں، اور ہمیں ایک دوسرے کو بتانا ہے، سکھانا ہے کہ سندھ دھرتی کو ہم کسی قیمت پہ تقسیم نہیں ہونے دیں گے. صوبے کا منجن جو لوگ بیچ رہے ہیں وہ میرے، آپ کے، ہم سب کے دشمن ہیں. ان کی باتوں میں نہیں آئیے. اور آپ سب نے دکھا بھی دیا الحمدللہ، کراچی اور حیدرآباد نے، کہ ہم کسی ایسے غدار ٹولے کی کسی بکواس باتوں میں نہیں آئیں گے. وفاق کی بات کرنے والے کہ کراچی کو وفاق کے زیر انتظام دیں گے. 1100 کروڑ کا جنہی نے منجن بیچا تھا، ابھی تو میں نے آج ہی فیس بک پہ بھی لکھا ہے کہ وہ طوطا فال سے نکلنا ہے کہ 1100 کروڑ میں سے کس کا کتنا حصہ ہوگا، کون کراچی کو کیا دے گا. بتا دیں ہمیں، یا ہمیں روز محشر کا انتظار کرنا ہوگا؟ اس دن آ کے کوئی بتائے گا کہ کراچی کو 1100 کروڑ میں سے کون کیا دے گا. آج ہی بتا دیجیے تو بہتر ہے. ویسے تو ہمیں پتہ ہے کہ وہ بھی ہمیں نہیں ملے گا، اور بھیک تو ہمیں ویسے بھی کسی کی نہیں چاہیے. ہم تو بھیک دینے والوں میں سے ہیں، ہمیں تمہاری بھیک نہیں چاہیے. ہم ہزاروں کروڑوں تمہیں دے رہے ہوتے ہیں تو ہمیں جو ہے، ہم اپنا حصہ خود لے لیں گے، ہم سندھ کو خود ہی بہتر بنا لیں گے. اب اگلا پروگرام میں اس پہ کروں گی، اور آپ لوگ بھی میرے ساتھ شامل ہوئیے گا. اگر بہت شکریہ عمران بھائی، آئی ریئلی اپریشیٹ اٹ. اب ہم یہ بات کریں گے کہ اگلی پروگرام میں، اگلا جو میں کل کروں گی، اگر یہ وقت مناسب ہے تو آپ لوگ مجھے بتائیے گا کہ اس وقت کروں یا اس سے تھوڑا 1-2 گھنٹے آگے پیچھے کروں. تو ہم یہ بات کریں گے اب کہ اگر کراچی صوبہ نہیں بنتا ہے اور سندھو دیش بنتا ہے تو سندھو دیش کا فیوچر کیا ہے، ہم اس میں کیا دیکھتے ہیں. کیونکہ بہت سارے ساتھی یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ آج ہم FIA میں چلے جائیں، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں چلے جائیں، میڈیکل ڈپارٹمنٹ میں، کہیں پہ بھی آپ چلے جائیں، ہمیں میجورٹی سندھی بھائی جاب کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، مہاجروں کو کوئی نوکریاں نہیں ملتی ہیں. تو اگر سندھو دیش بن جائے گا تو پھر کیا تب بھی ہمارے ساتھ اسی طرح سے ہوگا؟ نہیں، تب ہمارے ساتھ اس طرح سے نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ابھی پیپلز پارٹی کے انڈر کنٹرول ہے. تب ہم اور آپ مل کر چلائیں گے، اور اس کا جواب میں آپ کو ان باتوں کا کل دوں گی.
تو اگر آپ لوگ چاہیں تو میرے ساتھ کل بھی شامل ہوئیے گا. اگر آپ لوگ کے کوئی سوال ہیں تو مجھے سوال بھی ان باکس کیجیے گا, میں آپ لوگ کے سوالوں کے جواب بھی دوں گی. اور آپ سب کے میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے میرے ساتھ شامل ہوئے. تھینک یو. اپنا بہت خیال رکھیے, جیتے رہیے. جی ایس سندھو دیش, جی الطاف, جی ایس آئی سید.